अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उवैस मंगलवाला और आप देख रहे हैं वर्ल्ड वाइज, दुनिया को देखने का, जांचने का, परखने का एक अलग जाविया। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। अमरीकी सदर का यूक्रेनी सदर से जिल्लता में सुलूक, जो बंद कमरों में होता रहा वो सरेआम हो गया। इंडोनेशिया में हम जिन्स परस्त जोड़े को सरेआम कोड़े मारे गए। मराकश के बादशाह की आवाम से ईद उल अजहा पर कुर्बानी से गुरेज की अपील, वजह क्या बनी? कनाडा का हजारों वर्क और स्टडी वीजे कैंसिल करने का फैसला, कनाडा में लोग मुश्किल में। और डबल नमूनिया में मुब्तला पोप फ्रांसिस की तबीयत नासाज, वेंटिलेटर पर मुंतकिल। जी, ये थी टॉप स्टोरीज। अब जरा खबरों की तफसील पर नजर डालते हैं और सबसे पहले हम आपको लेकर जाते हैं इंडोनेशिया की तरफ, जहां पर हम जिन्स परस्त जोड़े के साथ जो सलूक किया गया है वो सारी दुनिया के सामने है। हम जिन्स परस्ती हम सब जानते हैं कि दीन इस्लाम में उसकी किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं है, और इसी बात पर एक हम जिन्स जोड़ा जो है जब उसे पकड़ा गया तो शरई कानून नाफिज किया गया उस पर और उसे कोड़े लगाए गए इंडोनेशिया में। जी, इंडोनेशिया में दो नौजवान को हम जिन्स परस्ती का जुर्म साबित होने पर सरेआम कोड़े मारे गए हैं। इन्हें इंडोनेशिया की शरई अदालत ने 18 और 24 साल नौजवानों का जिनसी ताल्लुक साबित होने पर उन्हें मुजरिम करार दिया था। अदालत ने 24 साल नौजवान को 82 कोड़े और 18 साल नौजवान को 77 कोड़े मारने का हुक्म दिया। सजा अवामी मकाम पर देने की हिदायत भी की गई थी, जिसके बाद हम जिन्स परस्त नौजवानों को सरेआम कोड़े मारे गए। इन नौजवानों को मुकामी अफराद ने रंगे हाथों पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया था। फिर उसके बाद इन दोनों पर मुकदमा चलाया गया था और फिर मुकदमे के बाद फिर अदालत ने यह फैसला किया कि इन दोनों को सज़ा दी जाएगी, और फिर सज़ा जो है वो पब्लिक मकाम पर दी गई और सब ने सज़ा को देखा। इंडोनेशिया बेसिकली सबसे ज़्यादा मुस्लिम आबादी वाला मुल्क है, जहाँ पर अक्सर जो कवानीन हैं वो शरीयत के तहत नाफिज किए गए हैं, और बावजूद इसके कि हम जिन्स परस्ती पर जो कोड़े मारने की सरेआम सज़ा है उसके कानून पर बहुत सारे वेस्टर्न इदारे जो हैं वो एतराज़ करते रहते हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल उस पर एतराज़ करता रहता है, दीगर जो ह्यूमन राइट्स के इदारे हैं वो भी बड़ा शदीद दबाव देते हैं और बड़ी मुखालिफत करते रहते हैं। लेकिन इंडोनेशिया ने यह साबित किया कि जब मामला कवानीन का हो, जब मामला दीन का हो, तो फिर उस पर किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो सकता है, उस पर किसी भी किस्म का दबाव कबूल नहीं किया जा सकता है। और जहां बात होगी शरीयत की और शरई कानून की, तो वहां पर शरई कानून को इम्प्लीमेंट किया जाएगा, चाहे सारी दुनिया का दबाव हो। यह बात इंडोनेशिया ने साबित कर दी, और बहुत सारे ममालिक को सीखने की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं जहां पर ये जो LGBT का रुझान है और जो शरई जो हम जिन्स परस्ती का रुझान है, इसको बढ़ावा देने की कोशिशें की जा रही हैं, इसको सपोर्ट करने की कोशिशें की जा रही हैं, और बहुत सारे मुस्लिम ममालिक में ऐसा होता है। लेकिन इंडोनेशिया ने इन दोनों का जुर्म साबित होने पर इन्हें ये सज़ा दी और साबित कर दिया कि जब आप कानून की बात करते हैं तो शरई कानून जो है वो सबसे ऊपर होता है। अगली खबर की तरफ जाते हैं और आपको लेकर चलते हैं जी एक और ख़बर की तरफ, जो कि माइक्रोसॉफ्ट के हवाले से। अब ये जो निशान है, ये निशान हम सब जानते हैं ये किस चीज़ का निशान है। ये एक सॉफ्टवेयर का निशान है जिसका नाम है स्काइप, और स्काइप के हवाले से अब खबर ये आई है कि जो स्काइप है ये माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से बंद कर दिया जाएगा, और माइक्रोसॉफ्ट की सपोर्ट जो है वो ख़त्म हो जाएगी स्काइप के हवाले से। माइक्रोसॉफ्ट ने अपनी वीडियो कॉलिंग सर्विस स्काइप को मई 2025 में बंद करने का ऐलान कर दिया है, और ये सिर्फ, मैं इसको ये कहूँगा कि ये सिर्फ एक सर्विस का इख्तिताम नहीं है, बल्कि ये एक अहद का खात्मा है जिसने दुनिया को करीब लाने का वादा पूरा किया। स्काइप किसी ज़माने में दुनिया की सबसे मकबूल एप्लीकेशंस में से एक थी, जहां पर लोग कंप्यूटर के ज़रिए पूरी दुनिया में दोस्तों से और अहल खाना से मुफ्त बात किया करते थे वॉइस कॉल के ज़रिए। फिर उसके बाद उसमें वीडियो कॉल का फीचर आ गया। स्काइप की मकबूलियत जो है उसमें कमी का आगाज़ उस वक्त हुआ जब व्हाट्सएप ने और फेसबुक मैसेंजर ने वीडियो कॉलिंग की सर्विस जो है वो शुरू की थी। और माइक्रोसॉफ्ट के जो ऐप्स और प्लेटफॉर्म्स के सदर हैं जेफ टेपर, उनका कहना यह है कि माइक्रोसॉफ्ट जो है वो अब
ٹیمز پر توجہ مرکوز کرنا چاہتی ہے. مائیکروسافٹ ٹیمز زیادہ استعمال کریں لوگ، وہ یہ چاہتے ہیں، اسی لیے مائیکروسافٹ ٹیمز کو سپورٹ کیا جائے گا، اسکائپ کو اب سپورٹ نہیں کیا جائے گا. اور اب آپ جتنے بھی جو لوگ ہیں ان کے لیے مائیکروسافٹ کا مشورہ یہ ہے کہ وہ مائیکروسافٹ ٹیمز استعمال کریں. ایکس پر انہوں نے یہ اعلان کیا تھا کہ جی آپ جو ہے وہ اب کہ ہم سپورٹ نہیں کریں گے مئی 2025 سے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اب ہم صرف اور صرف مائیکروسافٹ ٹیمز کو سپورٹ کریں گے. سو یہ ایپ جو ہے اب یہ سپورٹ لیس ایپ ہو جائے گی. جی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں اور آپ کو لے کر چلتے ہیں ایک بڑے اسلامی ملک کی طرف جس کا نام ہے موراکو، یعنی اردو میں جسے ہم کہتے ہیں مراکش. اور مراکش میں ایک اعلان کیا گیا ہے. وہ اعلان یہ ہے کہ جی ان کے بادشاہ کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا ہے، اور یہ عید الاضحیٰ پر قربانی کے حوالے سے یہ اعلان ہے. اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی قربانی کو حتی الامکان حد تک آپ جو ہے وہ محدود کریں. اس چیز کی اپیل کر دی گئی ہے. مراکش کے بادشاہ نے اپنی عوام سے عید الاضحیٰ پر قربانی سے گریز کرنے کی اپیل کر دی ہے. مراکش کے جو شہری ہیں ان کو اس سال عید الاضحیٰ کے موقع پر قربانی کرنے سے گریز کی ہدایت کی گئی ہے بادشاہ سلامت کی طرف سے. اور یہ فیصلہ بیسیکلی کیوں کیا گیا؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ ملک میں اس وقت شدید خشک سالی جاری ہے اور معاشی مشکلات بھی بہت زیادہ ہیں. اس کے پیش نظر یہ فیصلہ کیا گیا. گزشتہ 7 سال سے جاری خشک سالی کے نتیجے میں مراکش میں مویشیوں کی تعداد میں 38% تک کمی ہوئی ہے. تو اب اس کمی سے نمٹنے کے لیے یہ فیصلہ کیا گیا ہے. مراکش کی جو وزارت زراعت ہے اس کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 30 سال کے دوران ہونے والی جو اوسط بارش ہے، اوسط بارش کے مقابلے میں اس سال 53% کم بارش ریکارڈ کی گئی ہے، جس نے ملک کو شدید خشک سالی کی طرف دھکیل دیا ہے. اور مراکش کے جو فرمانرواں ہیں شاہ محمد ششم، انہوں نے عوام سے خطاب کیا اور اس بات پر زور دیا کہ مویشیوں کی تعداد میں تیزی سے کمی ہو رہی ہے، گوشت کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے. اس کے باعث اس سال قربانی کا جو رواج ہے اسے محدود کرنا نہایت ضروری ہے. اور ایسا پہلی بار نہیں ہو رہا ہے. 1966 میں بھی موجودہ جو فرمانرواں ہیں شاہ محمد ششم، ان کے والد شاہ حسن دوئم، انہوں نے بھی اس طرح کی اپیل کی تھی کہ جب ملک قحط سالی کا شکار تھا. تو یہ اب دوبارہ یہ معاملہ ہو رہا ہے. اور اب جب عید الاضحیٰ آئے گی کوئی تقریباً 3-3.5 مہینے کے بعد، تو اس وقت مراکش کے جو لوگ ہیں وہ قربانی کو اپنی کم کریں گے تاکہ خشک سالی جو قحط سالی جو ہے وہ اس سے نمٹا جا سکے. اگلی خبر کی طرف آپ کو لے کر چلتے ہیں اور یہ خبر ہے جی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ سے. امریکہ کا ایک اور معاملہ بھی ہے جو ہم نے آپ کو بتانا ہے، اور وہ معاملہ ہے ٹرمپ اور زیلنسکی کی جو ملاقات ہوئی ہے. اور وہ کیا کمال ملاقات ہوئی ہے، اس ملاقات کی ویڈیو ہم آپ کو دکھائیں گے کہ کس طریقے سے یہ دونوں سربراہان مملکت آمنے سامنے تھے، اور بس صرف ہاتھا پائی نہ ہوئی، باقی یوں کہیے کہ سب کچھ ہو گیا. اس پر ہم نے بات کرنی ہے ڈیٹیل میں، لیکن ابھی ہم آپ کو جس خبر کی طرف لے کر جا رہے ہیں وہ خبر ہے جی اس شخص کے بارے میں کہ جس نے ایک فلسطینی بچے کو قتل کیا تھا، اور اب اسے سزا سنا دی گئی ہے. اور یہ وہ بچہ ہے جو کہ فلسطینی بچہ تھا، اور اس کو صرف اس بنیاد پر اس شخص نے قتل کیا تھا کہ یہ ایک فلسطینی شہری فلسطینی بچہ ہے، فلسطین سے آیا ہوا ہے. اور اس شخص کی عمر دیکھیے، اور اس کے اندر جو ایک نفرت پر مبنی جذبہ ہے جو کہ اس کے دل میں اور اس کے دماغ میں ہے، ذرا اس کو دیکھیے. یہ 73 سال کا شخص اور اس نے یہ واقعہ کیا تھا. تفصیل آپ کو بتاتے ہیں. امریکہ میں نفرت پر مبنی قتل کی واردات کے مجرم کا فیصلہ ہو گیا ہے. 6 سالہ فلسطینی امریکی بچہ جس کا نام تھا وادی الفیومی، اس کا قاتل 73 سالہ شخص جوزف زوبا، اسے مجرم قرار دے دیا گیا ہے. جوزف زوبا جو ہے وہ قتل، اقدام قتل اور نفرت پر مبنی جرائم کا مجرم قرار دیا گیا. عدالت نے اس کے خلاف فیصلہ سنا دیا ہے، اور اب ظاہر ہے اس کی سزا کا مرحلہ ابھی باقی ہے. 2 مئی کو اسے سزا سنائی جائے گی. اور جوزف زوبا جو ہے اس نے اسرائیل غزہ جنگ کے 1 ہفتے بعد، یعنی کہ جیسے ہی وہ شروع ہوئی 14 اکتوبر 2023 کو، 7 اکتوبر کو معاملہ ہوا تھا جب حماس نے حملہ کیا تھا، اور اس کے بعد 14 اکتوبر 2023 کو فلسطینی مسلم ہونے پر اس بچے کو نشانہ بنایا، اور اس ظالم شخص نے 6 سال کے بچے پر 26 بار چاقو سے حملہ کیا. اس بچے کی والدہ کو بھی اس شخص نے شدید زخمی کیا، اور اس کے بعد انہیں اسپتال لے جایا گیا تھا جہاں پر ان کے چہرے پر 19 ٹانکے لگائے گئے تھے، ان کے سر پر گہری چوٹیں آئی تھیں. اور بچے کی جو والدہ ہیں حنان شاہین،
انہوں نے عدالت کو بتایا کہ زوبا نے ان کو ڈرایا دھمکایا اور گھر سے نکالنے کی بھی دھمکی دی تھی. حالانکہ جس وقت زوبا نے انہیں کرائے پر گھر دیا تھا اور وہ جانتا تھا کہ یہ خاتون جو ہے یہ فلسطینی مسلم ہے, لیکن جیسے ہی وہ جو غزہ والا معاملہ ہوا, اس کا آغاز ہوا, تو پھر اس شخص کا رویہ نفرت انگیز ہو گیا. اور زوبا کی جو سابقہ بیوی ہے اس شخص کی, اس نے بھی عدالت میں یہ گواہی دی کہ زوبا نے مسلمانوں کے بارے میں نفرت کا اظہار کیا تھا. تو اب دیکھیں مئی میں جو یہ سزا اس کو سنائی جائے گی, یہ سزا کیا ہوتی ہے. اور ظاہر ہے ہمارے ہاں تو معاملہ یہ ہوتا ہے کہ جی جو قتل ہے اس کی جو سزا ہے وہ سزائے موت ہوتی ہے, لیکن یہ تو سو کالڈ سویلائزڈ ورلڈ ہے, یہاں پر اب دیکھتے ہیں کہ اسے کیا سزا ملتی ہے. اگلی خبر کی طرف ہم چلتے ہیں اور آپ کو لے کر چلتے ہیں جی اٹلی کی طرف, جہاں سے ایک خبر ہے اور وہ خبر ہے جی پوپ فرانسس کے حوالے سے. اور پوپ فرانسس کی طبیعت جو ہے وہ کافی دنوں سے ناساز ہے اور اب جو ہے وہ ان کو وینٹیلیٹر پر بھی منتقل کر دیا گیا ہے. معاملہ کیا ہے یہ بتاتے ہیں آپ کو. ڈبل نمونیا میں مبتلا ہیں پوپ فرانسس اور ان کی طبیعت جو ہے وہ مزید ناساز ہو گئی ہے. اس کی وجہ سے انہیں وینٹیلیٹر پر منتقل کر دیا گیا ہے. 88 سالہ پوپ فرانسس, انہیں ڈبل نمونیا کی تشخیص ہوئی تھی. 14 فروری سے وہ اٹلی کے اسپتال میں داخل ہیں اور ویٹیکن کی جانب سے جاری بیان میں یہ کہا گیا ہے کہ پوپ فرانسس کو سانس لینے میں کافی دشواری ہے, کھانسی اور قے کی بھی شکایات ہیں. اور بیان میں یہ کہا گیا ہے کہ 88 سالہ پوپ فرانسس اپنے ہوش و حواس میں ہیں اور ان کو اضافی آکسیجن فراہم کی جا رہی ہے. دوسری جانب جو ڈاکٹرز ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ 2 ہفتے سے زائد علاج کے باوجود پوپ کی صحت خراب ہونا یہ کچھ تشویشناک معاملہ ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ ان کی صحت جو ہے وہ اس کی کیا صورتحال ہوتی ہے آگے. اگلی خبر کے لیے ہم لے کر چلتے ہیں جی ہنگری کی طرف, ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں اور بات کریں گے ہنگری میں کچھ معاملات ہیں ان کی طرف توجہ دلائیں گے. دیکھیں گزشتہ کچھ عرصے سے یہ خبریں سامنے آ رہی تھیں کہ لوگ جو ہیں وہ کوشش کرتے ہیں بیرون ملک سمگل ہونے کی, انہیں بہتر مستقبل کے لیے جھانسے دیے جاتے ہیں اور انہیں جو ہے وہ پھر کشتیوں میں پانی کے جہازوں میں سوار کروایا جاتا ہے. اور بہت ساری خبریں آتی ہیں کہ جس میں پاکستانی بھی ہوتے ہیں بیچارے اور وہ ڈوب جاتے ہیں ان پانی کے جہازوں میں اور غیر قانونی طور پر یہ نقل و حرکت کر رہے ہوتے ہیں. اور کئی خبریں ہمارے سامنے ایسی آئیں. تو اب ہنگری کے حوالے سے ایک خبر ہمارے سامنے آئی ہے اور وہ خبر بنیادی طور پر یہ ہے کہ ہنگری میں اگر آپ کو کوئی یہ کہتا ہے کہ آئیے میں آپ کو ہنگری لے کر چلتا ہوں اور وہاں پر آپ کو نوکری مل جائے گی, تو یہ ذرا سنتے ہی آپ کے کان کھڑے ہو جانے چاہیے. اور اس کی تفصیل جو ہے وہ ہم جانتے ہیں, ہمارے نمائندے ہیں راجہ ارسلان صاحب جو کہ ہنگری میں موجود ہیں, ان سے ہم بات کرتے ہیں. جی راجہ ارسلان صاحب بتائیے جی, اگر یہ معاملہ پیش آئے تو یہاں پر جو ہنگری میں نوکریوں کا معاملہ ہے لوگوں کے لیے وہ کیا ہے؟ جی بالکل اویس, آپ کو بتاتے چلیں چونکہ میں اس وقت ہنگری میں موجود ہوں اور ہنگری کی جو امیگریشن میں ہے وہ دن بہ دن تبدیلیاں دیکھنے میں آتی ہیں. چونکہ ابھی آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو ورک پرمٹ کے حوالے سے ابھی صرف جو 3 ممالک ہیں, جارجیا, ارمینیا اور فلپائن, ان کے جو نیشنلز ہیں وہ ورک پرمٹ اپلائی کر سکتے ہیں. لیکن باقی دنیا کے جتنے بھی ممالک ہیں بشمول پاکستان, وہ ورک پرمٹ ابھی اپلائی نہیں کر سکتے. تو وہ تمام نیشنلز ہولڈر جو کہ پاکستانی ہیں ان سے گزارش ہے کہ ابھی وہ تھوڑے سے محتاط رہیں اور ایجنٹ جو حضرات ہیں ان کے چکر میں نہ آئیں. کیونکہ یہ جو ہنگری ہے یہ شنجن کنٹریز میں شامل ہے, تو لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ یہاں آئیں اور پھر ان کی یہ بھی کوشش ہوتی ہے کہ کسی نیکسٹ اچھے کنٹری میں بھی وہ جا سکیں. لیکن اب معاملات یہ ہیں چونکہ امیگریشن کے جو حالات ہیں اور ان کے جو رولز ہیں ان میں دن بہ دن چینجنگ دیکھنے میں آتی ہے. تو ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ ابھی کی جو لیٹسٹ صورتحال ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جتنے بھی جو نیشنلز ہیں, چاہے وہ پاکستانی نیشنل یا دیگر ممالک جو اس وقت اس فہرست میں شامل نہیں ہیں, ان کو باقاعدہ طور پر ہنگری میں ایک آفس جو ہے وہ قائم کرنے کا کہا گیا ہے تمام کنٹریز کو. اور وہ آفس اس چیز کی ذمہ داری بھی دے گا کہ جو نیشنل یہاں ہنگری میں ان ہوگا اور جب اسے واپسی کا کہا جائے گا تو وہ کسی دوسرے شنجن زون میں شامل نہیں ہوگا, وہاں نہیں جائے گا. وہ واپس سمجھیں کہ وہ جو کنٹری یہاں پہ جو آفس جس کنٹری کا یہاں پہ جی موجود ہوگا وہ باقاعدہ طور پہ اس کنٹری سے منظور شدہ ہوگا.
اور وہ اس چیز کی ذمہ داری لے گا کہ کوئی بھی جو نیشنل ہے وہ یہاں سے بھاگ کر کسی دوسرے کنٹری میں شامل نہیں ہوگا جو کہ شنجن زون میں ہے۔ یہ بالکل آپ ٹھیک ہے تک جی، کی جی بہت شکریہ ادا کریں گے راجہ ارسلان صاحب، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ اور بیسک چیز جو ہمیں پتہ لگی وہ یہ کہ اگر آپ سے کوئی کہتا ہے کہ آئیے میں آپ کو ہنگری میں نوکری دلواؤں اور آپ سے پیسے بٹورے، تو یہ بات یاد رکھیے کہ ہنگری میں اس وقت پاکستانیوں کو اور بہت سارے ممالک کو ویزا اور ورک ویزا جو ہے وہ نہیں مل رہا ہے۔ صرف 3 ممالک ایسے ہیں جن کو اس وقت ہنگری میں ورک ویزا ایشو کیا جا رہا ہے، تو اسی لیے آپ کو کسی کے بھی ہتھے چڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کینیڈا میں بھی ورک ویزا اور اسٹوڈنٹ ویزا کے حوالے سے تبدیلیاں آئی ہیں، ان پر بھی ہم نے آج کے پروگرام میں بات کرنی ہے۔ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں فی الحال، اور بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات کرتے ہیں۔ یہ ہے ورلڈ وائز، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر ورلڈ وائز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ایک ایسی خبر ہے جو کل سے گرم ہے، اور وہ خبر ہے اس ملاقات کی۔ جی، زیلنسکی اور ٹرمپ، ان دونوں کی جو ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں جو کچھ ہوا ہے وہ ساری دنیا نے دیکھا ہے کہ کس طرح سے یہ دونوں سربراہان مملکت بس صرف گتھم گتھا نہیں ہوئے، باقی تو سب کچھ ہو گیا۔ اب یہ ملاقات تھی اس وجہ سے کہ زیلنسکی جو ہے وہ امریکہ پہنچا تھا اور بات ہونی تھی اوبویسلی یوکرین جو وار ہے اس کو ختم کرنے کے حوالے سے، اور یہاں پر ساری دنیا نے یہ دیکھا کہ بھائی جس طریقے سے امریکہ نے اپنی جان چھڑائی ہے اس معاملے سے، اور جس طریقے سے زیلنسکی کو تنہا کرنے کی بات ہوئی ہے اور سارا الزام بھی زیلنسکی پر ڈال دیا گیا ہے، یہ ثابت کرتا ہے امریکہ کا اصل روپ کیا ہے۔ کل سے دنیا بھر میں اس ایک ہی خبر پر ہر کوئی شخص جو ہے وہ بات کر رہا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے 3 سال سے جنگ میں گھرے یوکرینی صدر کی ملاقات، اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی یوکرینی صدر سے متکبرانہ جو گفتگو، تحقیر آمیز گفتگو، اور اب محض خبر سے آگے بڑھ کر تبصروں اور تجزیوں تک یہ بات پہنچ گئی ہے، اور ایک امریکی اخبار نے تو یوں اس پر تبصرہ کیا کہ جو کچھ بند کمروں میں ہوتا رہا وہ اب سر عام ہو رہا ہے، کیونکہ سارا میڈیا سامنے تھا۔ اور بعض مبصرین کا کہنا یہ تھا کہ اس واقعے نے گزرے دور کے بادشاہوں کی یاد دلا دی ہے، ان میں سے اکثر دشمن کی تذلیل کرنا فخر کی بات سمجھتے تھے، لیکن امریکہ کو عظیم بنانے کا دعویٰ کرنے والے ٹرمپ نے یوکرینی ولادیمیر زیلنسکی کو گھر بلا کر جس طرح سے بے عزت کیا، اس کی تاریخ میں شاید ہی کوئی مثال ملتی ہے، لیکن اب ایسی مثالیں مجھے لگتا ہے کہ شاید اور ملیں گی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، نائب صدر جے ڈی وینس اور ولادیمیر زیلنسکی، یہ تینوں موجود تھے، اور گزشتہ روز انتہائی سخت اور غیر معمولی بحث دیکھنے میں آئی۔ اس طرح کی گرما گرمی عام طور پر عالمی رہنماؤں کے درمیان بند دروازوں کے پیچھے ہوتی رہی ہے، لیکن کبھی بھی سامنے نہیں آئی، اور اس بار یہ بحث ساری میڈیا کا ایک ہجوم تھا، اور ایک میڈیا سے بھرے ہوئے کمرے میں ہوئی، اور اس میں جو ہے وہ زیلنسکی جو ہیں انہوں نے خاموشی سے بے عزتی سہنے کے بجائے ٹرمپ کے سامنے ڈٹے رہے وہ، اور جواب بھی دیتے رہے، اور اس ملاقات کے بعد زیلنسکی جو ہے وہ واپس چلے گئے، اور ٹرمپ نے ٹویٹ کیا کہ زیلنسکی جو ہے وہ تو خیر انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے، اور جب وہ امن میں دلچسپی لیں گے تو پھر ہم انہیں واپس بلائیں گے اپنے ملک میں۔ تو یہ معاملہ ہے۔ سابق سفیر جو ہیں وہ جمیل احمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ذرا اس حوالے سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم جمیل صاحب۔ وعلیکم السلام۔ سر یہ آپ نے بھی ملاقات ظاہر ہے دیکھی، اس کے ویژولز دیکھے ہوں گے، یہ کس طرح پینترا بدلا ہے امریکہ نے۔ 3 سال سے وہ جنگ لڑوا رہا تھا یوکرین کو کہ مارو روس کو، ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور اسلحہ بھی دے رہا تھا، پیسہ بھی دے رہا تھا، اب اچانک پلٹی کھا لی ہے۔ اسی لیے تو سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کہہ چکے ہیں نا، اور آج وہ سرکولیٹ بھی ہو رہا ہے سوشل میڈیا پر کہ امریکہ کی دوستی جو ہے وہ زیادہ نقصان دہ ہے دشمنی سے۔ تو خیر وہ اپنی جگہ، کیونکہ امریکہ کی اس کی تو یہ سطحی تبصرہ ہو گیا، اور سطحی تبصرے میں یہ بات بھی ہم نے دیکھ لی، ڈپلومیٹک دنگل دیکھ لیا ہم نے وائٹ ہاؤس کی تاریخ میں پہلی مرتبہ یہ ڈپلومیٹک تماشا ہوا ہے، یا اس کو آپ تضحیک سمجھ لیں۔ اور جس انداز میں 2 لیڈران نے گفتگو کی ہے، ایک ڈٹ گئے، دوسرے گفتگو کرتے رہے، نہ ہی ایکسپیکٹ کرتے تھے ٹرمپ اور نہ ہی جے ڈی وینس، اور یہ نہ ہی ایکسپیکٹ کر کے گئے ہوں گے زیلنسکی۔ تو یہ بہرحال ایک اسپائرل وہاں جو ہوا وہ تو پوری دنیا نے دیکھا، اس کا اثرات کیا ہوں گے، جی، یہ اس کا گہرائی والا سب سے تبصرہ ہے۔ امپورٹنٹ بات، کیا گہرائی اثرات کیا والا ہوں گے؟ تبصرہ یہ ہے، اس کے گہرائی والا، اور ہمارے جیسے ملکوں پر کیا ہوں گے، یہ تیسرا اس کا حصہ ہوگا۔ ایک منٹ 2 منٹ کی میں جی بات کر لیتا ہوں۔ یورپین کنٹریز جو ہیں وہ ایک تذبذب میں مبتلا ہو گئے ہیں کہ ان کا ساتھ اب امریکہ کتنا دے گا۔ اور یاد رہے کہ امریکہ جب سے ٹرمپ
पिछले दौर में, और अब शुरू से ही कहते रहे हैं कि नेटो पर हम क्यों खर्चा करें, आप अपना करो, आप अपने डिफेंस का जी बंदोबस्त हाँ, करो। तो अब ये है कि ज़ेलेंस्की की जब ये बात आई, तो ज़ेलेंस्की ने जो बात की उसके पास क्या स्ट्रेंथ है। अपने मुल्क में तो तबाहकारी हो गई, 46,000 50,000 से ज़्यादा लोग अफराद जहाँ बहक हो गए, लोग दरबदर हो गए मिलियंस के हिसाब से, लेकिन उसको सपोर्ट तो पूरी यूरोपियन कंट्रीज की है। बिल्कुल। तो उस सपोर्ट के लिहाज से वो गुफ्तगू कर रहे थे, और उस लिहाज से भी ये गुफ्तगू कर रहे थे कि किसी मुल्क का चाहे कितना ही कमज़ोर क्यों ना हो, चाहे वो सोमालिया क्यों ना हो, उसका अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक उसके इक्वल राइट्स हैं, जनरल असेंबली की हद तक और मेंबर कंट्री की हद तक। और कोई भी मुल्क जब उसकी कोई तज़हीक हो रही हो तो वो जवाब देने का हक महफूज रखता है, क्योंकि उसने अपनी पूरी कौम के सामने, पूरी कौम उसकी देख रही होती बिल्कुल। है, दुनिया देख रही है। दुनिया पे क्या असर पड़ेगा? दुनिया पर अमेरिका का ट्रस्ट कम होना शुरू हो जाएगा। पहले ही कम था, मजीद कम होना शुरू हो जाएगा। और इस ट्रस्ट के कम होने के बाद क्या मंजरनामा होगा? आपको पता है कि दुनिया ग्लोबल वेस्ट से ग्लोबल ईस्ट की तरफ पहले से जा रही थी, और अब उसमें तेजी आ सकती है। इसमें पाकिस्तान जैसे मुल्कों के साथ क्या होगा, मैं इस अच्छा, इस पर पर हम आते हैं, आज अपना पाकिस्तान की पूरा बात हम ज़रूर करते हैं, लेकिन मैं चाहूँगा थोड़ा सा हम ज़रा ग्लोबल मामले को ज़रा ज़्यादा डिस्कस कर लें। अच्छा, अब पूरा यूरोप जो है वो भी ज़ेलेंस्की को सपोर्ट कर रहा था कि तुम रूस को मारो, हम तुम्हारे साथ हैं, कदम बढ़ाओ वगैरह वगैरह। तो अब यहाँ पर जो यूरोप का जो रिएक्शन है, यूके का जो रिएक्शन है, वो क्या होगा? क्योंकि वो तो कहते हैं कि जी हम इस मामले को सेटल करेंगे किसी न किसी तरीके से। देखें, इसमें यूके ने तो कोई एक मीटिंग कॉल कर ली ना, एक समिट कॉल जी कर हाँ। लिया, जो कि कल और परसों एक समिट होगी, जिसमें ज़ेलेंस्की अपने वापसी पर अमेरिका से, वाशिंगटन से, वो उसको अटेंड करेंगे। तो इसका मतलब तो ये हो गया कि यूरोपियन कंट्रीज अयादा कर रही हैं अपने सपोर्ट का यूक्रेन को। और इसका पूरा एक पस मंज़र है, वो शायद आपके टॉपिक के स्कोप से बाहर है, कि किस तरह यूक्रेन को आगे कर दिया गया और किस तरह यूक्रेन के अब आपने देखना ये है कि यूक्रेन क्या खाली, जिस तरह के डोनाल्ड ट्रंप की बात कर रहे थे, क्या वो अपने पैरों पर खड़ा होकर जंग लड़ सकता है? नहीं। नो, नॉट वाकई में पॉसिबल। चंद दिनों चंद हफ्तों की बात है, नॉट पॉसिबल। अमेरिका अब भी एक मिलिट्री माइट है जिसका कि $800 बिलियन का बजट है, जो कि दुनिया के तकरीबन 800 इलाकों में अपने बेसिस कायम रखता है। तो ताकत तो उसकी है, उसी ताकत के बलबूते पे आपने देखा जो गुफ्तगू हो रही थी। अब बनेगा क्या इस डील का? मेरे अपने तजिए के मुताबिक आगे जाके ये डील हो जाएगी, इसमें यूरोपियन भी शामिल होंगे, इसमें ये ज़ेलेंस्की दोबारा, और ज़ेलेंस्की ने तो बाद में इंटरव्यू दिया है फॉक्स न्यूज़ को, कहा है कि जी हम तो बिल्कुल अभी भी वो पूरी रिस्पेक्ट के साथ जी हाँ। इस डील को करना चाहते हैं, और ये डील हमारे मिनिस्टर्स आके ज़रूर करेंगे, तो लेकिन उसमें हमें सिर्फ सिक्योरिटी की गारंटी चाहिए। यही यूरोप भी कह रहा है। तो सिक्योरिटी की गारंटी वो देने के लिए आगे जाके तैयार, खुले अल्फाज में अगर होती हैं तो रशिया उसको नहीं मानेगा, क्योंकि सिक्योरिटी की गारंटी देने का मतलब वही जंग जिसकी वजह से जंग शुरू हुई है। और बिल्कुल। वो क्या है? वो कि नेटो का मेंबर बनाने वाली बात, तो वो तो रशिया उस बात पर तो डटा हुआ है, जी और हाँ। वही तो एक मसला था, क्योंकि अमेरिका ने वादा किया था जब यूएसएसआर जो डिसइंटीग्रेट हुआ, उसने वादा किया था कि हम ईस्टर्न यूरोप में नेटो को नहीं लेके आएंगे। वादे की खिलाफ वर्जी हुई, जब उनके दर पर आ गए, अपने रेड लाइन क्रॉस कर ली, तो रूस तो फिर ने रूस को खड़ा उसका होना था। रिएक्शन दिखलाया। तो अब रहा सवाल कि रूस उस कौन सी सिक्योरिटी गारंटी को रूस मानेगा। असल जी। तो रूस इस वक्त हावी है उस जंग पर। वो जीती हुई जंग को अगर पीस डील के लिए वो तैयार होता है, तो जाहिर है उसको पता है कि जो उसके अहदाफ थे तकरीबन हासिल हो गए हैं। जिन जिन एरिया पे वो अपना टेरिटरी का तसल्लुत जी। रखना चाहता था वो कर लिया है। तो वो जब उसके अहदाफ हासिल हो गए हैं, तो उसको एतराज सिर्फ यही अब होगा कि रूस को गारंटी चाहिए होगी कि आइंदा बरसा बरस आप नेटो के का मेंबर नहीं बनाएंगे यूक्रेन को। ये गारंटी उसको मिल जाए, ये गारंटी और मिल जाएगी यूक्रेन उसको। किस किस्म मिल जाएगी उसको, और ये यूक्रेन को गारंटी मिल जाएगी कि आप पर हमला नहीं होगा, जो खोया जो पाया उसको बर्दाश्त कर इसका लो। मतलब है हम ये अनकरीब इस जंग को ख़त्म होता हुआ देखेंगे। मंजरनामा यही नजर आ रहा है कि इस जंग को खत्म होने की वजूहत मैंने बता दी। एक बिल्कुल। तो ज़ेलेंस्की में अब काबिल बर्दाश्त नहीं है, वो पूरी कौम तबाह हो रही है, और दूसरा ये है कि यूरोपियन यूनियन भी चाहता है कि तबाहकारियों से अब बचे, और इतने बचा जाए। खर्चे अब करने आते हैं से वो पाकिस्तान पर इज्तनाब कि करे। पाकिस्तान जैसे ममालिक जी जो कि अमेरिका से ताल्लुकात रखते हैं, तो लगता है कि जी हमारे ऊपर तो बस अब सारे मसाइल हमारे हल हो गए। तो अमेरिका जिस तरीके से पैंतरे बदलता है ये हमने भी देख लिया, और प्रॉक्सी वॉरें जो हैं वो लड़वाता है और फिर उसके बाद पीछे हट जाता है। तो हमारे जैसे मुल्कों के लिए इसमें क्या नसीहत है?
नहीं, हमने तो पहले तजर्बा हासिल किया है, ये आप और मैं नहीं, जी ये जी। तो जो हिलरी क्लिंटन कह चुकी हैं, अपने कांग्रेस के फॉरेन कमेटी चेयरमैन को बता चुकी हैं वीडियो की के सामने, और वो गूगल पे मौजूद है कि हमने पाकिस्तान को इस्तेमाल किया, हाथ झाड़ा और वापस आ गए जी हाँ। यारों मददगार छोड़ के। तो ये ऐसा होता रहा है, ये पहले पाकिस्तान का जैसे ममालिक थे, अब आगे मंजरनामे में जहां चाइना और यूएस की अभी भी कंपटीशन उसी तरह जारी है, हम दो हाथियों के बीच में से किस तरह निकल पाएंगे उनके पैर से, और तो वो हमने इस वक्त देखना है। फॉरेन ऑफिस किस हद तक इसके लिए तैयार है, मेरी नज़र में अभी वो इसके लिए तैयार नहीं है। और दूसरी चीज़ ये है कि हमारे ऊपर किस किस्म का प्रेशर आएगा, हमारे ऊपर जिस तरह के डोनाल्ड ट्रंप पिछली दफ़ा भी कश्मीर का मसला हल कराना चाहते थे, इंडिया उनका बड़ा स्ट्रॉन्ग अलाय है, और वो चाइना कंटेनमेंट में सबसे बड़ा अहम किरदार अदा कर रहा है। अब कश्मीर के मसले को किस टर्म्स पे हमसे चाहेंगे, या आगे जाके हमने इसकी कंटीजेंसी प्लान करनी पड़ेगी। हमारे बाकी मामलात इब्राहिम अकॉर्ड के लिहाज से किस तरीके से हमसे डील किया जाएगा, सऊदी अरब, गल्फ और अमेरिका की तरफ से इस प्रेशर को किस तरह बर्दाश्त करेंगे, ये बड़ी गहराई वाली चीज़ें हैं। और हमारे न्यूक्लियर वाला मामला जो वेस्ट की नज़र में खटकता रहता है, जो इजराइल की नज़र में खटकता रहता है, उसके लिहाज से हमें इस वक्त जिस पैराहे पर और जिस मोड़ पर दुनिया है, तगय्युरात जिस तरह फॉरेन पॉलिसी की चेंज हो रही हैं, उन तगय्युरात को सामने रखते हुए हमें वो बसीरत फॉरेन ऑफिस में, फॉरेन मिनिस्ट्री में पैदा करनी होगी, और हमारे लीडरान को पैदा करनी होगी कि हम उसके मुज़र असरात से बच सकें। यही बिल्कुल मैंने ठीक। अपने मजमून में लिखा है, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल यही ठीक। मैंने अपने एफसी में लिखा है। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे जमील अहमद खान साहब, बड़ी इंपॉर्टेंट आपने बात, बसीरत पैदा करनी पड़ेगी और हिम्मत पैदा करनी पड़ेगी। ये दो चीज़ें अगर हों तो फिर कोई भी कौम अपने पैरों पर खड़ी हो सकती है। अगर ये दो चीज़ें ना हो तो बस फिर हमारा नुकसान ही नुकसान है। और जिस तरह का ये शख्स है और जिस तरह के इसके काम हैं, ये हम सब ने देख लिया। सारी दुनिया जो है वो इस शख्स को इस वक्त ऑब्जर्व कर रही है कि ये क्या अनप्रिडिक्टेबल काम करेगा, और दुनिया अपने आप को प्रिपेयर कर रही है। दिस इज़ व्हाट वी नीड टू डू। बसीरत भी पैदा करनी है, हिकमत भी पैदा करनी है और हिम्मत भी पैदा करनी है। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं नाजरीन, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। यह है वर्ल्ड वाइज। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर वर्ल्ड वाइज में आपको खुशामदीद कहते हैं, और अब आपको हम लेकर जाते हैं कनाडा की तरफ, जहां पर इमिग्रेशन रूल्स में वर्क वीज़ा के हवाले से, स्टडी परमिट के हवाले से बहुत सारी तब्दीलियां हुई हैं। और ये तब्दीलियां जो हैं वो क्या हैं और इससे लोग किस तरह मुतासिर होंगे, पाकिस्तानी तलबा किस तरह मुतासिर होंगे, ये सारे लोगों का जो मामला है इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ अजमत मुजीब साहब मौजूद हैं जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं और कनाडा में मुकीम हैं। अस्सलाम वालेकुम अजमत, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम के लिए, आपने वक्त निकाला। ये जो अचानक हज़ारों वर्क वीज़े, स्टडी वीज़े कैंसिल करने का मनसूबा जो बनाया है कनाडा ने, ये मामला है क्या? जी, स्टडी वीज़ा और वर्क परमिट दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। जी। वर्क परमिट जो होता है वो स्टूडेंट्स को दिया जाता है, और जैसे कि अगर कोई स्टूडेंट 2 साल के मास्टर्स प्रोग्राम में आता है और वो अपना मास्टर्स कंप्लीट कर लेता है, तो गवर्नमेंट उसको 3 साल का वर्क परमिट देती है और उसे कहती है कि आप अपने प्रोफेशन के अंदर जॉब तलाश करिए और काम करिए। जब वो उस प्रोफेशन में 1-1.5 साल का एक्सपीरियंस ले लेता है और वो प्रूव कर सकता है कि उसने उसी प्रोफेशन के अंदर काम किया है और इनफ पॉइंट्स उसके हो गए हैं, तो वो पीआर कार्ड यानी परमानेंट रेजिडेंस कार्ड के लिए एलिजिबल हो जाता है और उसका प्रोसेस उसका स्टार्ट हो जाता है। जबकि वर्क परमिट जो है वो एम्प्लॉई का वीज़ा होता है। जैसे कोई काम करने के लिए आया है, कोई स्किल वर्कर है, उसकी मुख्तलिफ कैटेगरीज होती हैं, जिसमें क्लोज वर्क परमिट होता है, ओपन वर्क परमिट होता है, और वो जो है वो एम्प्लॉयर ही इशू करता है। इस वक्त जो है अगर कोई बाहर से वर्क परमिट अप्लाई करता है तो इस वक्त काफ़ी मुश्किल है उसका वर्क परमिट प्रोसेस होना, जो कि रिसेंटली गवर्नमेंट की इमिग्रेशन की पॉलिसियाँ चेंज हुई हैं। लेकिन आज जो है आजकल के दौर में सिर्फ एम्प्लॉयज़ जिसको बहुत शिद्दत से अपने वर्कर की ज़रूरत है वो खुद वर्क परमिट निकाल रहा है और वो फिर उन अफराद को तलाश करता है और उनको स्पॉन्सर करता है और अपनी कंपनी के अंदर नौकरी देता है। तो ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। तो जो रिसेंट इमिग्रेशन की पॉलिसीज़ में चेंजेस आई है उसमें इन दोनों कैटेगरीज के ऊपर भी काफ़ी हद तक जो है वो डिफरेंस आया है और मुश्किलात पैदा हुई हैं। तो डिफरेंस आया है, वो क्या डिफरेंस है? इमिग्रेशन पॉलिसी में क्या तब्दीलियां आई हैं? देखिए, इमिग्रेशन की पॉलिसीज के साथ साथ जो है वो इमिग्रेशन के तरीक़ेकार में भी काफ़ी कुछ चेंजेस लाई गई हैं। पिछले दिनों इमिग्रेशन मिनिस्टर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया
کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا جو ہے وہ استعمال اب کیا جا رہا ہے، اور اے آئی جو ہے وہ ساری ویزا اپلیکیشنز کو اسیس کرے گا اپنے سیٹ کرائٹیریا کے مطابق اور پروسیس کرے گا اور اس میں ریجیکشن اور اپروول کرے گا. تو امکان یہ ہے کہ چونکہ اپلیکیشنز کا بہت بڑا بیک لاگ ہے اور منسٹر چاہتے ہیں کہ وہ اس کو جلد سے جلد کلیئر کریں، لیکن اس میں نقصانات یہ ہیں کہ چونکہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اس نظر سے نہیں اپلیکیشنز کو پروسیس کرے گا جس طرح ایک ہیومن کرتا ہے تھورلی، تو اس میں ریجیکشن ریٹ بہت ہائی ہونے کے چانسز ہیں. اس کے ساتھ ساتھ امیگریشن منسٹر نے تقریباً 2000 ویزا آفیسرز کی کٹوتی کا بھی اعلان کیا ہے. اور چونکہ اب الیکشن قریب ہیں اور امکان یہ ہے کہ یہ ساری سختیاں اور یہ پالیسیز جو ہیں ابھی ایسی چلیں گی جب تک کہ نئے الیکشن نہیں جاتے اور نئی آنے والی گورنمنٹ جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے ان پالیسیوں میں بہتری لاتی ہے اور نئی امیگریشن پالیسی لے کر آتی ہے. تو یہ جو تبدیلیاں کی جا رہی ہیں ان کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں، پرائم منسٹر جسٹن ٹروڈو کی گورنمنٹ ختم ہونے کی ایک اہم وجہ امیگریشن کی ناقص پالیسیاں بھی تھیں. امیگریشن جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو گیا تھا اور پالیسی اسٹریٹجی صحیح طریقے سے کام نہیں کر رہی تھی. خاص طور پہ یہ جو اسٹوڈنٹ ویزے پہ پابندی لگائی گئی ہے اس کی دو اہم وجہ ہیں. ایک تو ہاؤسنگ مارکیٹ کا کرائسس اور دوسرا جو یہاں پہ سوشل سروسز جو گورنمنٹ دیتی ہے غریب لوگوں کو یا ہوم لیس لوگوں کو، جیسے فوڈ بینک ہوتے ہیں، شیلٹرز ہوتے ہیں، فری گروسریز جہاں ملتی ہیں، وہاں پہ جو اسٹوڈنٹس آئے ہیں وہ فائنینشلی اسٹرانگ نہیں ہیں، وہ وہاں پہ جا کے ان اشیاءوں کو لیتے ہیں اور ان کو یوز کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ان لوگوں کے اوپر زیادہ اثر پڑ رہا ہے جو کہ اس کے مستحق تھے. امیگریشن نے اسٹوڈنٹ ویزے کی پابندی خاص طور پر 14 ممالک پہ لگائی ہے جس میں انڈیا، پاکستان اور فلپینز شامل ہیں. امیگریشن منسٹر نے پچھلے دنوں ایک پریس کانفرنس کی تھی اور انہوں نے اس میں بتایا تھا کہ اس وقت تقریباً 60,000 اسٹوڈنٹس ایسے ہیں جو کہ کینیڈا تو آئے اسٹوڈنٹ ویزے کے اوپر، لیکن انہوں نے اپنی کالج یونیورسٹی کے اندر رپورٹ نہیں کیا اور وہ بالکل ان کا پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں ہے. اور تقریباً 500,000 کے قریب اس وقت امیگریشن منسٹر کے مطابق انلیگل طریقے سے یہاں پہ لوگ رہ رہے ہیں. تو اس کی وجہ سے امیگریشن کی پالیسیاں بڑی تیزی سے چینج ہوئی ہیں اور صرف اسٹوڈنٹ ویزے کے اوپر ہی اثر انداز نہیں ہوئی ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری کیٹیگریز ہیں جیسے کہ پیرنٹس کی اسپانسرشپ ہے وہ بھی بند کر دی گئی ہے اور ورک پرمٹ ہیں وہ بھی اس وقت بالکل سلو ہو گئے ہیں اور نہ ہونے کے برابر ایشو ہو رہے ہیں. وزٹ ویزے کے اوپر بھی بڑی سختی کی جا رہی ہے اور بہت ہی کم تعداد میں ویزے ایشو کیے جا رہے ہیں. اور جو پاکستانی طلبہ ہیں ان کے بارے میں کچھ بتائیے کہ وہ کس طرح متاثر ہوں گے اس پوری صورتحال سے؟ دیکھیں، پاکستانی طلبہ کی ویزا اپلیکیشن جو ہے وہ تو پہلے سے ہی بہت زیادہ مشکلات سے دوچار ہیں اور اس میں جو ان کا ویزا پروسیسنگ ٹائم ہے وہ بہت طویل ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ریجیکشن ریٹ ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہے. اگر میں آپ کو 3 سال کی اسٹیٹسٹک بتاؤں یعنی 2021، 22، 23 کی، تو ان 3 سالوں کو ملائیں تو پاکستانی طلبہ کی جو اپلیکیشنز اپروو ہوئی ہیں وہ تقریباً 7,500 کے قریب ہیں، جبکہ انڈیا کی اگر ہم بات کریں تو ان 3 سالوں میں انڈین اسٹوڈنٹس کو تقریباً 8 لاکھ کے قریب ویزے ایشو ہوئے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا نومیرک ڈفرینس ہے. اس کی ایک اہم وجہ یہ بھی ہے کہ پاکستان میں کینیڈین کونسلیٹ نہیں ہے جہاں پہ ویزا پروسیسنگ سینٹر ہو اور جہاں پہ پاکستانی اسٹوڈنٹ ویزے کی اپلیکیشنز ہو یا کوئی اور کیٹیگری کی اپلیکیشنز ہو وہ پروسیس نہیں ہوتی اور ان کو اپنی اپلیکیشنز ابو دھابی بھیجنی پڑتی ہیں اور وہاں پہ جو ویزا آفیسر کا اسسمنٹ ہے اور ان کی جو اپروول اور ریجیکشن کی جو ڈیسیجنز ہوتے ہیں اس پہ کافی زیادہ ڈاؤٹس ہیں. تو اس کے اوپر جو ہے وہ پاکستان اور کینیڈین گورنمنٹ کو تیزی سے کام کرنا پڑے گا اور اس کے لیے پاکستان کے اندر کینیڈین ویزا آفس جو ہے اس کا کھولنا اس کی بڑی شدت سے ضرورت ہے تاکہ جو بہت سے مسائل ہیں وہ حل ہو سکیں اور گورنمنٹ لیول پر جب بات چیت ہوگی تو یہ جو ساری مشکلات ہیں اور ان کے سامنے جب یہ پیش کیا جائے گا تو پھر ہی جو ہے نا یہ معاملات حل ہوں گے.
ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ ادا کریں گے. عظمت مجید ہمارے ساتھ موجود تھے، سینئر صحافی جو کہ کینیڈا سے بات کر رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ کیا کیا تبدیلیاں ہوئی ہیں کینیڈا کی جو ورک پرمٹس ہیں اور جو اسٹوڈنٹ ویزا ہیں ان میں. اور بیسیکلی اس وقت ساری دنیا میں ایک معاملہ یہ چل رہا ہے کہ امیگرینٹس پر پابندیاں لگ رہی ہیں، امیگریشن جو ہے اس کو مشکل سے مشکل بنایا جا رہا ہے. تو جو رول ہے بنیادی وہ یہی ہے کہ آپ اگر اپنے ملک میں رہتے ہوئے اس ملک کے لیے کام کریں اور اس ملک میں اپنے لیے اپرچونیٹیز کریٹ کریں اور اس ملک کی حکومت بھی لوگوں کو یہ اپرچونیٹیز کریٹ کرنے میں مدد دے تو ہی سب سے بہتر چیز ہوگی. آج کے پروگرام میں ناظرین اتنا ہی. آپ سے اگلے پروگرام میں پھر ملاقات کریں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.